أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میری فیلڈ فورس کے عظیم مجاہدوں میں آپ کے صبر آپ کی استقامت اور آپ کے جذبے کو سلام پیش کرتا ہوں میں اس ویڈیو ریکارڈنگ کے ذریعے آپ کو یہ بات باور کروانا چاہتا ہوں کہ جب ہم ایک مہینے کی پوری مسلسل جدوجہد کے بعد کامیابی ہمارے دروازے پر دستک دے رہی ہے تو نہ جانے ہم کیوں مایوسی اور بدگمانی کو اپنے دل و دماغ میں جگہ دے رہے ہیں میری فیلڈ فورس کے ہر مجاہد سے گزارش ہے ملتمس ہوں کہ وہ اپنی انگلیاں نہ تو فیڈریشن کے اوپر اٹھائے نہ وہ کسی ایسوسیشن کے اوپر اٹھائے بس میری گزارش یہی ہے کہ وہ اپنے آپ کو ایک لاحق عمل کے لیے ایک آنے والے وقت کی کامیابی کے لیے اور اپنی جد و جہد میں اپنا حصہ ڈالنے کے لیے اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار کرے اور اس ویڈیو ریکارڈنگ کے ذریعے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ آنے والا جو ویک ہے اس میں انشاءاللہ العزیز یہ جو ظلم کا دھاگا ہے وہ آپ کی صبر محنت اور جد و جہد آئین اور قانون کے ذریعے کٹ کے رہے گا کٹ کے رہے گا کٹ کے رہے گا کیونکہ ہم سیدھے راستے پر ہیں اور یہ جو اندھیری رات ہم پر مسلط کی گئی ہے اس کی سحر ہونے والی ہے انشاءاللہ العزیز آپ اپنے آپ کو متحد رکھیں بہت شکریہ